والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم النبيين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. صدق الله وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلسلہ دین بھلائی ہے، اس میں سے مقالات مکیہ میں سے یہ ہمارا 20واں مقالہ ہے، جس کا عنوان ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا رفع، یعنی ان کا جسم و روح سمیت آسمان کی طرف اٹھایا جانا. قرآن و سنت کی روشنی میں تو ہم نے یہ ذکر کیا کہ قرآن حکیم نے تو صراحت کے طور پہ یہ بتا دیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نہ ان کے دشمن قتل کر سکے، نہ ان کو سولی دے سکے، بلکہ اللہ تعالی نے انہیں اپنی طرف اٹھا لیا. بل رفعہ اللہ الیہ. اب اس کے اندر قاریانی تعویل کیا ہے کہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے رفع سے ان کا جسمانی رفع مراد نہیں لیتے. قاریانیت یہ کہتی ہے کہ یہ رفع درجات ہے، یہ رفع روحانی ہے، کیونکہ یہودیوں کے نزدیک صلیب پر مرنا لعنت کی موت شمار ہوتا ہے. اس لیے اللہ تعالی نے یہودیوں کے جواب میں فرمایا کہ وہ انہیں ذلیل نہیں کر سکے، ہم نے ان کے درجات کو بلند کر دیا. یہ تو تاویل ہے قادیانی. نیز حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام چونکہ انسان ہیں اور انسان آسمان پر نہیں جا سکتا، کیونکہ آسمان و زمین کے درمیان میں کئی ناری کرے ہیں، یکرات ناریہ ہیں، یکرات ناریہ کہیں، تو ان قرات سے گزرنا یہ انسان کے بس میں نہیں. اسی لیے تو جب مشرکین مکہ نے عالم سے یہ مطالبہ کیا کہ آپ آسمان پر جائیں، وہاں سے جا کے ایک کتاب لائیں جو ہمارے نام پہ ہو اور ہم اسے پڑھیں تو تب ہم ایمان لائیں گے، تو اس کے جواب میں آپ نے کیا فرمایا؟ سبحان ربی هل كنت الا بشر رسولا. میرا رب پاک ہے، میں تو بشر اور رسول ہوں، یعنی انسان کے بس میں نہیں کہ وہ آسمان پر جائے. اور یہی بات ازالۃ الارحام کے صفحہ 47 میں ہے، اور روحانی خزائن جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 126 میں. گویا قادیانیت کے ہاں رفع روحانی اس لیے بھی ہے کہ جسمانی جسم کا رفع، یعنی جسمانی طور پہ کسی انسان کا رفع، یہ ایک مستحیل کام ہے، محال. قادیانیت کے اسی اسلوب کو ہم نے کہا یہ خلاف عقل و منطق ہے، یہ خلاف اسلوب قرآن ہے، یہ خلاف سنت رحمان ہے، اور خلاف سنت خیر الانام ہے. تو یہ عنوان ہم نے اس کو دیا، یہ جو قادیانی تعویل ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جن سے
قتل کی نفی ان کے جسم سے کی، سلب کی نفی ان کے جسم سے کی، اور ان کے رفع کا حکم بل رفع اللہ علیہ کہہ کر قرآن نے صراحت سے لگایا، تو اسے انہوں نے رفع روحانی کہہ دیا. اس باب میں حق اور حقیقت کا ادراک صرف قرآنی اسلوب میں تعمل کرنے ہی میں منحصر ہے. ہماری دعوت بھی ہے اور دعا بھی ہے کہ قرآن کے قادیانی اگر اس آیت کے سباق و سیاق کو دیکھیں، پھر قرآن کریم کے اسلوب بیان کو دیکھیں، تو انشاءاللہ سبیل الہدا پالیں گے. اہل ایمان تو قرآنی اسلوب کو حق اور سچ مان کر اپنے عقیدہ کو پختہ کریں گے. اب غور دیکھیں، غور کریں اس بات میں کہ قرآنی طرز بیان کیا ہے. قرآن حکیم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے رفع کو، یعنی زمین سے اوپر اٹھائے جانے کو کس طرح بیان کیا ہے؟ غور فرمائیں. وما قتلوه، وہ انہیں قتل نہیں کر سکے، یعنی قتل کی نفی کا بیان ہوا. وما صلبوه، حضرت عیسیٰ کے دشمن انہیں سولی پہ نہیں چڑھا سکے، یعنی صلب کی بھی نفی کا بیان ہوا. اور اس کے بعد قرآن کیا کہتا ہے؟ بل رفعہ اللہ الیہ، اللہ نے ان کا رفع فرما دیا اپنی طرف. اب رفع کی جو خبر ہے عیسیٰ کی، وہ ان کے قتل اور صلب کے بعد ہے. یعنی حضرت مسیح کے قتل اور صلب دونوں کی مکمل نفی قرآن کریم نے کی ہے، اور پھر اس کے بعد ان کے رفع کا اس بات لفظ بل کے ساتھ فرمایا ہے. اور اہل علم کے ہاں معروف ہے کہ لفظ بل کے اطراف متضاد احکام ہوتے ہیں، باہم منافی ہوتے ہیں، دوسرے کے متحد نہیں ہوتے. جیسے کہ قرآن حکیم میں ہے، وَقَالُ اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا، مشرکین نے کہا کہ اللہ نے بیٹا اختیار کیا. آگے کیا اللہ نے فرمایا؟ بَلْ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اس کا ابطال کیا، اللہ کی طرف ابنیت کی نسبت کا، اور فرمایا کہ بلکہ اسی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے. تو یہ آسمانوں زمین کی ہر چیز کا مالک ہونا، یہ فرزند اختیار کرنے کی ضد ہے. ایسے ہی ایک اور جگہ فرمایا، ام یقولون بہ جنۃن، لوگوں نے یہ کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جنون ہے. اللہ نے کیا فرمایا؟ بل جاءہم بالحق، وہ تو ان کے پاس حق کو لے کر آئے ہیں. تو کسی کا جنون پر ہونا یا حق لانا، یہ دونوں اضداد ہیں. تو بہت سی قرآن حکیم کی آیات میں بل کے بعد کے حکم کا اس بات اور پہلے کی نفی ہوتی ہے. نیز دونوں میں منافات، اسے اللہ تعالی بیان کرنا چاہتے ہیں. تو یہ غور کریں کہ قرآن حضرت عیسیٰ کے رفع کو کیسے بیان کر رہا ہے، ان سے قتل کی نفی کی، ان سے صلب کی نفی کی، اور پھر ارشاد فرمایا بل رفعہ اللہ الیہ. تو اس آیت میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے قتل و صلب، اور یہود کے جو دیگر ان کے بارے میں فاسق گمانات گمان تھے، اللہ تعالی نے ان کا رد فرمایا اور رفع کا اس بات، پھر وہ بھی بل کے ذریعے. گویا جس طرح اللہ کی ذات سے ابنیت کا ابطال ہوا، اس طرح کہ آسمان و زمین کی ہر چیز کی ملکیت کا اس بات کیا اللہ کے لیے، اور رسول اللہ کی ذات سے جنون کا ابطال ہوا، اس طرح کہ وہ تو حق کے لانے والے ہیں،
تو حق کے لانے والے ہونا، اس کے اس بات نے جنون کا ابطال کیا، آسمان و زمین کا مالک ہونا اس نے ابنیت کا ابطال کیا. اسی طرح حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے اللہ نے مقتولیت اور مصلوبیت اس کا ابطال فرمایا ان کی مرفوعیت کے اس بات کے ساتھ. تو مرفوعیت کا اس بات اور مقتول ہونے اور ان کے مصلوب ہونے کی نفی فرمائی. تو جیسے اللہ تعالی کے لیے ولدیت، ابنیت اور آسمان و زمین کی ہر چیز کا مالک ہونا یہ دونوں منافی احکام ہیں، اور جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مجنونیت اور حق لانے والا ہونا یہ دونوں میں تضاد ہے، دونوں متباین احکام ہیں، اسی طرح حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے قتل ہونا یا سلب ہونا ان دونوں کی نفی کے بعد بل ان کے رفع کو ثابت کر رہا ہے، اور یہ دونوں متضاد چیزیں ہیں. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شخصیت یعنی جسم اور روح، اس سے عبارت حضرت عیسیٰ کی شخصیت، ان پہ نہ قتل ہوا نہ ان کا صلب ہوا بلکہ ان کا رفع ہوا، یعنی ان کے دشمن نہ انہیں قتل کر سکے نہ سولی پہ چڑھا سکے، بلکہ اللہ نے خود انہیں اپنی طرف اٹھا لیا. آپ دیکھو کتنی واضح بات قرآن حکیم بیان کر رہا ہے. تو جس طرح حق اس میں ہے کہ اللہ تعالی مالک ہے آسمان و زمین کی ہر چیز کا، اور یہ اس امر کا تقاضا کرتا ہے کہ اسے ابنیت کی ضرورت نہیں، اور جس طرح حق یہ ہے کہ رسول اللہ اللہ کی طرف سے شریعت کو لانے والے ہیں، تو ان کا مجنون نہ ہونا یہ آپ کے رسول ہونے کو مستلزم ہے. اسی طرح حق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے باب میں یہ ہے کہ نہ مقتول ہوئے نہ مصلوب ہوئے بلکہ وہ مرفوع ہوئے. تو حضرت عیسیٰ ہر حال میں وہ تو رفیع الشان تھے، اللہ کے انبیاء اور صالحین ہمیشہ رفیع الشان ہوتے ہیں، ان کی روحانیت اور ان کا روحانی طور پہ رفع تو ہوتا ہی ہے. اب قادیانیت کا بحوالہ تورات یہ زعم کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے قتل بدریہ صلب یہ ان کی ذلت کی موت کی نفی ہو رہی ہے، تو اللہ نے بل لا کر اس ذلت کی موت کی نفی کر دی اور ان کے رفع درجات کا اعلان کیا. اب یہ قادیانیت کیا رہی ہے، یہ بذات خود ایک محرف قول ہے، آج بھی تورات میں موجود ہے کہ کسی مجرم کا بطور سزا صلیب پر چڑھایا جانا یہ وضیع ہونا ہوتا ہے، نہ کہ ہر ایک کا بذریعہ صلیب قتل ہونا یہ ذلت کی موت ہے. ایسی بات نہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کوئی مجرم نہیں تھے، وہ اللہ کے نبی تھے، اور نبی ہر حال میں رفیع الشان ہوتے ہیں، وہ کبھی بھی وضیع الشان نہیں ہوتے. لہذا اللہ تعالی کے انبیاء یا دیگر صالحین انسان جملہ کتب السماویہ، قرآن حکیم، تورات اور انجیل اور دیگر صحائف جو اللہ نے انبیاء پہ اتارے، وہ سب یہی بتاتی ہیں، وہ صحیفے اور کتابیں، کہ اللہ کی راہ میں قتل ہونے والے بھی رفیع شان ہوتے ہیں. بلکہ اللہ تعالی نے تو یہ فرمایا ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، پھر آگے فرمایا وعدا علیہ حقا فی التورات والانجیل والقرآن. اللہ تعالی نے مومنین سے ان کے نفس اور مال کو جنت کے عوض خرید لیا ہے. پھر آگے آخر میں یہ ہے، یہ اللہ کا سچا وعدہ تورات میں بھی ہے اور انجیل میں بھی ہے اور قرآن کریم میں بھی ہے.
تو حضرت مسیح علیہ السلام کا رفع ان کی جسمانی قتل اور صلب کے بعد جو بیان ہو رہا ہے یہ روحانی ہو کر, اس رفع کو آپ روحانی کر لیں, اس کا قرآن کے سباق سے کوئی تعلق نہیں. نہ یہاں پہ ان کی شان کو بیان کرنا مقصود ہے, بلکہ مقصود ہی ان کے قتل ہونے اور سولی پہ چڑھنے کی نفی ہے. رہا روحانی طور پہ رفع ہونا, تو اگر ایک صالح قتل بھی ہو جائے تو پھر بھی وہ رفیع شان ہے, سولی پہ چڑھ جائے پھر بھی وہ رفیع شان ہے. انبیاء مقتول بھی مرفوع شان ہوتے ہیں, شہید مقتول بھی رفیع شان ہوتے ہیں. یہود کے بارے میں قرآن حکیم نے ذکر کیا, وَيَقْتُلُونَ الْأَنْبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقٍّ, وہ انبیاء کو ناحق قتل کرتے تھے. تو کیا نبی اگر مقتول ہو معاذ اللہ تو رفیع شان ہو؟ ہر کسی ایسا کہنے والا خود رفیع ہے اور گھٹیا ہے. لہذا چونکہ عیسیٰ علیہ السلام کے قتل ہونے یا ان کے مصلوب ہونے کے منافی صرف اور صرف ایک ہی امر ہے کہ اللہ تعالی نے ان کو روح جسم سمیت ان کا رفع فرما لیا, یہی اس کے منافی ہے. کیونکہ ایک طرف جب جسم کے قتل اور سلب کی نفی ہے تو اس کے ساتھ ہی ان کے جسم و جسد کو, روح و جسد کو اٹھانے کا ذکر ہو رہا ہے. لہذا حق یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ کا رفع جسمانی ہے. اب یہی ان کا رفع جسدی ہونا ہی ان کی مقتولیت اور مصلوبیت کے منافی ہے. اب جو قادیانی تحریف ہے یہ کیوں مردود ہے؟ ہم یہ کہتے ہیں کہ انسان جو بھی دنیا میں بولیاں بولتے ہیں, جتنے بھی انسانی زبانیں ہیں, ہر زبان میں ہر لفظ اپنے وضعی معنی کے لیے ہی بولا جاتا ہے. اب رفع کا لغت کے اندر کیا معنی ہے؟ رفع کا معنی یہ عمل جو ہے جس چیز کو مرفوع کیا جائے گا, جس شخص کو مرفوع بنایا جائے گا, اس کا معنی ہے اس چیز کو یا اس شخص کو بنفس نفیس اٹھا لینا, بلند کر دینا. یہ نہیں کہ اس کے کسی ایک جز کو آپ بلند کر دیں, اس کی ایک صفت کا رفع فرما دیں اور وہ شخص یا شے خود غیر مرفوع رہے, ایسی بات نہیں لغت میں. ہاں اگر ایسا ہو کہ اس کے کسی جز کو یا اس کی کسی صفت کو رفع کرنا ہے اور اس کی ذات مرفوع نہ ہو تو اس کے لیے کہتے ہیں یہ رفع کا مجازی معنی ہے, جس کے لیے قرینہ کا موجود ہونا ضروری ہے, وہ قرینہ چاہے لفظی ہو یا غیر لفظی. رہا قادیانیت کا یہ زوم کہ رفع تو مستحیل ہے, مشکل ہے, تو یہ قرینہ ہے. مگر جب کسی کو رفع کرنے والا اللہ تعالی ہو تو نہ رفع مستحیل ہے نہ ہی رفع مشکل. اسی لیے اللہ نے فرمایا وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا, انہیں عزیز و حکیم نے اٹھایا. تو قادیانی تحریف کہ ان کی ذات کا رفع نہ ہوا, ان کے درجات کا رفع ہوا, یہ اس لیے مردود ہے کہ اولاً رفع میں مرفوع شخص یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بجائے ان کے کسی جز یا صفت کے رفع کا کوئی قرینہ نہیں. کیونکہ جب بھی قرآن کریم میں رفع سے رفع درجات مراد ہوتے ہیں تو اس میں قرینہ موجود ہوتا ہے. آپ دیکھیں سورہ بقرہ میں ہے انبیاء کا ذکر, تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. اب دیکھیں
بعد کے درجات کو اللہ نے بلند کیا. عبداللہ سے درجات آیا ہے. اسی طرح قرآن میں آتا ہے نرفع درجات من نشاء, سورہ انعام میں ہے کہ ہم جن کے درجات کو چاہتے ہیں بلند کرتے ہیں. پھر آگے ورفع بعضکم فوق بعض درجات, اب دیکھیں درجات کا لفظ آیا ہوا ہے, ورفعناه مكانا عليا. تو ان تمام آیات میں درجات اور مقام کا, مکان کا بصراحت ذکر موجود ہے. اور جہاں پر قرینہ بلکہ شواہد معید ہوں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا رفع یقیناً ان کی ذات ہی کا رفع ہے, کیونکہ اللہ خود فرما رہے ہیں وَرَافِعُكَ, اے عیسیٰ میں تجھے اٹھانے والا ہوں. تو کاف مخاطب کے لیے ہے, یہ ضمیر خطاب کی ہے جس سے مرفوع شخصیت ہی مراد ہے. پھر یہ رفع قرآن کریم میں ان کی توفی کے ساتھ ذکر ہوا ہے, جو اس بات کی دلیل ہے کہ انہیں اللہ تعالی نے روح و جسد سمیت مرفوع کیا. یہی حکمت ہے متوفی کے بعد متوفی کا, یہ فرمایا, اس کے بعد فرمایا وَرَافِعُكَ, تاکہ کسی کو شبہ نہ رہے کہ حضرت عیسیٰ کا رفع بتمام ہی نہیں ہوا. اب دیکھیں یا عیسیٰ, خطاب بھی عیسیٰ کو ہو رہا ہے. پھر آگے فرمایا متوفی کا, میں تمہیں اٹھانے والا ہوں. پھر آگے فرمایا وَرَافِعُكَ, اب جو مخاطب ہے وہ متعین ہے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شخصیت ہے. تو یہ اس لیے ترتیب قرآنی ہوئی تاکہ حضرت عیسیٰ کے بارے میں رفع جسدی ان کا جو ہوا اس میں کسی کو کوئی شبہ نہ رہے. قرآن حکیم میں ارشاد ربانی ہے الیہ یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفع. اب اس میں کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی پاکیزہ کلمات وہ بلند ہوتے ہیں اللہ کی طرف, اور عمل صالح کو اللہ خود اٹھاتے ہیں. اس میں صعود کلمات, کلمات کو بلند کرنا, اور رفع اعمال کا ذکر ہے کہ ملائکہ کرامن کاتبین بندوں کے اعمال کو ذات باری تعالیٰ کے سامنے لے جا کر پیش کرتے ہیں. یہ بھی رفع حقیقی کی مثال ہے. اب مرزائی استدلال جو ہے, اولا یہ ہے کہ کسی جسم کا رفع حقیقی طور پر مشکل ہے. آسمان اور زمین کے مابین ناری کرے ہیں, یا ثقیل جسم اوپر نہیں جا سکتا, تو یہ استحالہ یا مستحیل ہونا یا مشکل ہونا یہ تو تب ہے کہ کوئی ثقیل جسم خود اوپر جائے. مگر اللہ نے جہاں حضرت عیسیٰ کے رفع کا ذکر کیا تو فائل اس کا اللہ ہے. فرمایا بل رفعہ اللہ الیہ, بلکہ ان کا رفع اللہ نے خود فرمایا. پھر آگے یہ فرمایا وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا, اللہ عزیز بھی ہیں اور حکیم بھی. اس ذات نے رفع فرمایا جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسراء و معراج بھی کرائی. اگر صاحب توفی خود اٹھتا خود جاتا تو یہ مشکل تھا, اگر صاحب معراج خود یہ کرتا تو یہ مشکل تھا. جب یہ کام اللہ تعالی کا ہے اور علی وجہ الاعجاز اس ذات نے کیا, تو نہ حضرت عیسیٰ کا رفع مستحیل نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج مستحیل. دوسری بات اس میں بھی تامل کریں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے رفع کو حضرت یوسف علیہ السلام کے والدین کے رفع کی طرح سمجھا جائے. قرآن حکیم میں ہے ورفع ابویہ علی العرش, انہوں نے اپنے والدین کو عرش پر بلند کیا. تو
تو اس میں رفع کا مفعول بھی جو ہے مفعول بھی جو ہے اس پہ اعلی آیا ہے اور ان کا رفع علی العرش جو ہوا وہ رفع جسم ہے. جسم سولی پہ کسے چلایا جاتا ہے, روح کو یا جسم کو؟ جسم کو. تو جن سے قتل کی نفی ہو رہی ہے وہ جسم ہے, جس سے سلب کی نفی ہو رہی ہے وہ جسم ہے, اور جس کے لیے رفع ثابت ہو رہا ہے وہ بھی جسم ہے. رہا رفع روحانی تو اس میں تو کوئی منافات نہیں, قتل ہونے والا بھی روحانی طور پہ بلند ہوتا ہے, سولی پہ چڑھنے والا بھی روحانی طور پہ بلند ہو سکتا ہے اگر وہ فی سبیل اللہ ہے. تو قرآن حکیم کا سبق السیاق صراحت سے رد کر رہا ہے کہ حضرت عیسیٰ کے رفع کو روحانی رفع کہا گیا, مگر توفی کے باب میں جس طرح قادیانیت نے ہٹ درمی سے کام لیتے ہوئے لفظ توفی کو اس کے اصل معنی سے بغیر دلیل کے شرعی لغوی اور عقلی کوئی بھی دلیل ان کے پاس نہیں, مگر وہ لے گئے موت کی طرف. اسی طرح رفع میں بھی محض ہٹ درمی سے بغیر کسی دلیل شرعی لغوی اور عقلی کے قادیانیت نے وہی عمل دہرایا جو توفی کا تھا, اور رفع جسمی جسمانی کو بغیر قرینہ کے رفع درجات پر حمل کرنے کی ناکام سائن کی. اصل مستحیل امر تو یہ ہے کہ اللہ تعالی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پورے طور پر لینے کا جو اللہ نے وعدہ فرمایا تھا, پھر اللہ کہہ دیتے رفع کے وقت کہ بھئی ہم معذرت خواہ ہیں, ہم عزیز و حکیم نہیں, تمہارے جسم کو اوپر لے جانا مشکل ہے, لہذا ہم صرف تمہارے درجات کو بلند کرتے ہیں. تو یہ امر جو ہے یہ مستحیل ہے اللہ کی ذات پہ کی طرف اس کی نسبت کرنا کہ اللہ تبارک و تعالی معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ عاجز ہو جائیں کہ وہ کسی جسم و روح کو اکٹھے اوپر لے جا ہی نہیں سکتے, اس لیے اللہ معذرت کر لے کہ نہیں ہم درجات کو بلند کر دیتے. تو اصل مستحیل قادیانی تاویل ہے ہر اعتبار سے, ہر اعتبار سے وہ مستحیل اور محال ہے, کیونکہ وہ خلاف شرع ہے, خلاف عقل ہے, خلاف نقل ہے, اور قدرت قادر کے بھی خلاف ہے. ہماری آخر میں گزارش یہ ہے ایک ناصحانہ رفع کے باب میں کہ اہل اسلام کا یہ اجماعی عقیدہ ہے, غور کریں ارباب تفسیر اور سنتوں اور قرآن و سنت کے بیان کے نقل کرنے والے جتنے مفسرین ہیں مسلمان, چاہے تفسیر کبیر ہو, معارف ہو, جلالین ہو, تفسیر رحمانی ہو, جامع بیان ہو, ابن کثیر ہو, مدارک ہو, بیضاوی ہو, خازن ہو, قشعب ہو, ان میں سے بہت سے مفسرین قادیانیت کے ہاں مجددین ہیں, اور قادیانیت نے جو مجددین کی ایک فہرست تیار کی ہے ہر صدی کے حساب سے, ان میں سے بہت سے مفسرین کے نام اس میں شامل ہیں. تو یہ تمام مفسرین جو قادیانیت کے ہاں مجددین بھی ہیں ان سب حضرات